डाक चौकी का असल मकसद ख़त कताबत था कि बादशाह सलामत के खतूत लेकर सिपाही प्यादे दूसरे इलाकों में जाते थे। उस वक़्त ज़राए आमदरफ़त के लिए सिर्फ घोड़े इस्तेमाल होते थे। मेरे इस तरफ है गुजरात, अब मैं जाऊँगा गुजरात, फिर गुजरात की काफ़ी सारी तारीख़ी इमारत की आपको वीडियो दिखाऊँगा। और मेरे इस तरफ है वज़ीराबाद सिटी, ये सारा वज़ीराबाद सिटी। वज़ीराबाद ये दरियाए चिनाब के किनारे लाहौर से तकरीबन 100 किलोमीटर के फासले पर वाक़। इसके जो दाएं बाएं देहात हैं वो है अलीपुर, अहमद नगर, रसूल नगर और शोधरा। इसके अलावा कदीम तारीखी हसीयत के हामिल जो गांव है वो है मंजूराबाद और भरोके। फिर इसके अलावा धोंकल वो भी है। फिर इसके अलावा कोटली पीर अहमद शाह भी है जो अपने अंदर एक अजीम तारीख जो है ना वो समाये हुए। अगर बात की जाए वज़ीराबाद की सिर्फ, तो मुगल बादशाह शाहजहां के गवर्नर वजीर खान ने इस शहर की बुनियाद रखी थी। इसी निस्बत से इसे वज़ीराबाद का नाम मिला। शुरू में ये एक ज़िला था। इसमें जो ज़िले शामिल थे उसमें गुजरांवाला, शेखुपुरा, सियालकोट के ज़िला और उसके अलावा गुरदासपुर के भी कुछ इलाके शामिल थे। ये उस वक्त की बात कर रहा हूँ कि जब पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया, उससे पहले 1852 में इसे तोड़कर सब कलेक्टर का सदम मकाम बना दिया गया। फिर इसे गुजरांवाला ज़िला बना के उसमें शामिल कर दिया गया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह नाज़रीन, आज मैं जिस तारीख़ी मुकाम पर आपको लेकर आया वो है शेर शाह सूरी की डाक चौकी। ये वज़ीराबाद शहर से बाहर जीटी रोड पर वाक़ है। ये है डाक चौकी, ये इसका बोर्ड लगा हुआ है, ये लिखा है डाक चौकी शेर शाह सूरी के ज़माने की निशानी है जो नाला पलखू के जनूब रेलवे स्टेशन के सामने जीटी रोड पर वाक़। इस डाक चौकियों के ज़रिए शेर शाह सूरी अपने रियासत में रोनमा होने वाले वाक़यात की खबर रखता था। अमूमन डाक चौकी सराय का हिस्सा होती थी, लेकिन यहाँ की पर किसी सराय का निशान नहीं मिला। मैं बात कर रहा था इसकी वज़ीराबाद की, तो बाद में फिर इसकी जो है ना वो ज़िला बंदी तोड़ के इसको गुजरांवाल की तहसील बना दिया गया। कहते हैं कि 1856 में रामनगर, जिसे मौजूदा रसूल नगर कहते हैं, वहाँ से तहसील जो है ना, कहते हैं कि 1884 को यहाँ से सियालकोट तक जो है ना रेलवे लाइन बिछाई गई थी। फिर 1892 में फैसलाबाद तक रेलवे लाइन बिछाई गई। फिर इसके अलावा काजी रहीमुद्दीन बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुर्रज़ाक बिन अब्दुर्रहीम कुरैशी जो मतवतन थे सुल्तानपुर नगहार यानी जलालाबाद अफगानिस्तान के, वो दौरे जगीर में सुल्तानपुर के जरगा के सरदार भी मुकर्रर हुए थे। इनकी खुदादा फहम फरासत की वजह से तराफ के अहल इलाका में इनकी मजबूत शख्सियत ज़ाहिर होती थी। अहल इलाका के बासर लोगों की बदअमालियों में एक अजीम रुकावट बने हुए थे। इस शख्सियत की वजह से बासर लोगों ने काजी साहब को दरबार जंगीर से निकालने की तदबीर करनी शुरू की। ये सब हवाल देकर जलालाबाद के सूबेदार शेख करीम बख्श ने काजी साहब को काजी उल कज़ा के ओहदे के लिए आमादा किया और कुछ ही अरसा बाद इनको गजनी पेशावर मुंतकिल कर दिया गया। और फिर वहाँ से कुछ अरसा बाद इनकी पादामनी और सदाकत को देखते हुए इनकी तब्दीली जो थी वज़ीराबाद कर दी गई और यहाँ पर इनको बरसगीर की मरकज़ी तजारती गुज़रगाह मौज़िया मर्द के, इसे मर्द के भी कहा जाता, वज़ीराबाद के महासल का जो है ना वो ओहदा दे दिया गया। ये काजी वक़्त और टैक्स वसूल कनिंदा भी थे। ये दोनों पर काम कर रहे थे। फिर उन्होंने अपनी बाकिया ज़िंदगी जो है ना यहीं उन्होंने पूरी की। फिर इनके बड़े बेटे थे काजी अब्दुल गनी कुरैशी, उनको वक़्त का काजी मुकर्रर किया गया। फिर उसके काजी अब्दुल गनी कुरैशी के बड़े बेटे काजी मोहम्मद सलीम कुरैशी को वज़ीराबाद का काजी उल कज़ा मुकर्रर किया गया। फिर अहमद शाह अब्दाली के दौर आया, तो अहमद शाह अब्दाली के दौर में काजी मोहम्मद मुस्लिम और इसके छोटे भाई मोहम्मद असलम जो लावलद थे ने मरहटों के हाथों जामे शहादत नोश किया और इनकी तमाम अमलाक को तख्त व ताराज कर दिया। इन पर शोबे हालात में काजी मोहम्मद मुस्लिम शहीद के दोनों बेटों शेख अहमद कुरैशी आफ कोटली पीर अहमद शाह और मुल्ला मोहम्मद कुरैशी ने मौज़ा बरोकों में हुकूमत इख्तियार कर ली। कहते हैं कि शहनशाह अकबर जो था वो अपनी ममलकत का इंतज़ाम चलाने में शेर शाह सूरी से बहुत मुतासर।
تاریخ دان شیرشاہ سوری کو برصغیر چونکہ یہ ڈاک چوکی شیخ شاہ سوری سے منسوب ہے، اس کے عہد سے منسوب ہے، اس کے عظیم کارناموں سے منسوب ہے، تو اس لیے شیرشاہ سوری کا میں تھوڑا سا ذکر کر دیتا ہوں۔ تاریخ دان شیرشاہ سوری کو برصغیر کے اسلامی تاریخ کا عظیم رہنما، فاتح اور مسلح مانتے ہیں۔ کئی اردو ادب میں شیرشاہ سوری سے متعلق کئی مثالی قصے ملتے ہیں۔ شیرشاہ سوری 1476 تا 1545 ایسا فرمانروار تھا جس کی ستائش نامور مورخین اور عالمی مبصرین کرتے رہے۔ وہ ہندوستان کا پہلا حکمران تھا جس نے عوامی فلاح کی جانب اپنی بھرپور توجہ دی اور ایسے کارنامے انجام دیے جو تاریخ کتب میں سنہرے حروف میں تو لکھے ہی گئے ہیں۔ ان کے نقوش آج تک موجود ہیں جہاں میں اس وقت موجود۔ پھر اس کے علاوہ 550 سال قبل شیرشاہ سوری نے زرعی اصطلاحات کا ایسا شروع کام کروا دیا تھا جس کی پیروی بعد کے حکمرانوں نے کی۔ یہ جو سڑک یہاں سے گزر رہی ہے، یہ والی سڑک شیرشاہ سوری نے شہر شام سے پشاور تک گرینڈ ٹرنک روڈ یعنی جرنیلی سڑک کی تعمیر کرائی تھی، اور اس کے کنارے سایہ دار اور پھلدار درخت بھی لگائے، سرائیں بھی تعمیر کرائیں، اور سب سے پہلا ڈاک کا نظام نافذ کیا، جس کی ایک نشانی یہ ڈاک چوکی ہے۔ ڈاک چوکی کا اصل مقصد خط و کتابت تھا کہ بادشاہ سلامت کے خطوط لے کر سپاہی پیادے دوسرے علاقوں میں جاتے تھے۔ اس وقت ذرائع آمد و رفت کے لیے صرف گھوڑے استعمال ہوتے اور کوئی پراپر ڈاک پہنچانے کا، بادشاہ کے احکامات پہنچانے کا کوئی خاص ذریعہ نہیں تھا، تو جس کی وجہ سے پھر انہوں نے یہ ڈاک چوکیاں بنائیں۔ امیر کے فاصلے پر انہوں نے اس طرح کی ڈاک چوکیاں بنائیں، اور پھر ان کے ساتھ انہوں نے گھوڑوں کے آرام کرنے کے لیے استبل بھی بنائے، کیونکہ اس وقت گاڑیاں وغیرہ نہیں ہوتی تھی، آج جا کے زیادہ تر گھوڑوں کا استعمال ہوتا۔ وہاں اس کے ساتھ استبل بھی بنائے جاتے تھے اور بولیاں بھی بنائی جاتی۔ بولی اس کو کہتے ہیں جہاں سے نیچے اتر کر، سیڑھیاں نیچے اتر کر پانی کنویں سے نکالا جاتا ہے، اور پھر گھوڑوں کو، اونٹوں کو یا ہاتھیوں کو یا پیدل چلنے والے مسافروں کو پلایا جاتا تھا۔ تو یہ چونکہ ڈاک چوکی ہے تو یہاں بھی غالباً گھوڑوں کو پانی پلانے کے لیے کوئی خاطر خواہ انتظام ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ایک مسجد کا بھی ذکر ہے کہ جو مسافر یا جو سپاہی ڈاک کو ایک جگہ سے دوسری جگہ تک لے جانے کے لیے یہاں قیام کرتے تھے، یا وہ لوگ جو مسلسل ان ڈاک چوکیوں پر متعین تھے، ان کے لیے نماز کے پڑھنے کا بھی اہتمام ہو۔ تاریخ میں تو مسجد کا بھی ذکر ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ جائے مسجد کی، تو یہ ایک چھوٹی سی مسجد سامنے نظر آ رہی ہے۔ اور باقی اگر اس کی خوبصورتی کی بات کی جائے تو یہ دیکھیں کتنے خوبصورت انداز میں یہ چبوترے کے اوپر بنائی گئی ہے۔ یہ ڈیزائننگ یہ غالباً 1 انچ کی اینٹ ہوگی چھوٹی۔ اسی طرح یہ سامنے سیڑھیاں اوپر چبوترے کے اوپر جانے کے لیے، یہ ڈارٹس بنی ہوئی ہیں خوبصورت انداز میں، اور یہ ڈیزائننگ اس طرح کی گئی ہے کہ کمال ہے۔ مہان تھے وہ کاریگر جنہوں نے ان ڈاک چوکیوں کو تعمیر کیا۔ آج عمارتیں تو موجود ہیں، لیکن وہ کاریگر اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے۔ چاروں طرف سے اس چبوترے کے اوپر اس ڈاک چوکی کے اندر داخل ہونے کے لیے یہ راستے بنائے گئے ہیں۔ ایک اس طرف بھی تھا، وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا ہے، لیکن اب گورنمنٹ کافی توجہ دے رہی ہے۔ یہ بھی خوش آئندہ بات ہے کہ ان کی طرف توجہ دی جا رہی ہے۔ یہ اسی طرح اس ڈاک چوکی کے چاروں طرف مینار، یہ ایک رہ گیا ہے، باقی غالباً وقت کے ساتھ ساتھ اس کے جو ہے نا وہ مینار گر گئے ہیں۔ یہ اس کا چبوترا ہے۔
اگر محرابوں کی بات کی جائے تو اس کے چاروں طرف محرابیں بنی ہوئی تھی. تعمیر کی بات کی جائے تو یہ گاچ چونا یہ استعمال ہوا ہے. یہ غالباً 4 فٹ اس کی جو ہے نا وہ یہ بیس چوڑی ہے, اور یہ سارا گاچ چونا وقت کے ساتھ ساتھ ختم ہو گیا ہے. سینکڑوں سال گزر گئے ہیں, لیکن اس کی ابھی تک جو ہے وہ فنشنگ رانا سیمنٹ وغیرہ یہ ابھی باقی ہے. اب حکومت جو ہے وہ اس طرف توجہ دے رہی ہے. محرابیں بنی ہیں اس کی چاروں طرف, اور نیچے یہ چاروں طرف یہ راہداری ہیں. یہ ڈیزائننگ اس وقت کی ابھی تک موجود ہے, لیکن قربان جو اپنے پنجاب کے شہروں کے کہ انہوں نے ادھر اپنے نام لکھے ہیں. ایک تو حالات نے اس کو توڑ دیا, دوسرا اس کی توڑ پھوڑ میں ہمارا بھی کافی ہاتھ ہے. یہ وہی کلر کتنے 100 سال گزر گئے, لیکن ابھی تک اس کے کلر جو ہیں نا وہ کسی حد تک نظر آ رہے ہیں. ایک اس طرف ایک مینار ابھی تک کھڑا ہے, یہ والا ایک مینار یہ والا گر گیا ہے. باقی 3 مینار جو ہیں, ایک مینار گر گیا ہے, باقی 3 مینار اس کے ابھی باقی ہے. یہ اس کی جو ہے مرمت کا کام جاری ہے. اللہ کا شکر ہے کہ ہماری گورنمنٹ نے اس طرح دھیان کرنا شروع کر دیا ہے کہ پھر اپنی اصلی حالت میں تو نہیں آ سکتی, لیکن خوبصورت ضرور بن ہو جائے گی. امید ہے ناظرین میری یہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. آپ سے التماس ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.